قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم بلکر قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم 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 سبحان اللہ سرکار خواجہ کل خواجگاہ فخر ہندوستان معین بے کساں چارا ساز درد منداں حضرت سیدنا شیخ معین الدین حسن سجدی سنجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ غوث اعظم کی تعریف فرماتے ہیں اپنے کلام میں کہتے ہیں یا غوث معظم نور خدا مختار نبی مختار خدا سلطان دو عالم قطب اولا حیران سے جلالت عرض و سما در صدق ہما سے تیق وشی در عدل عدالت چو عمری در کان حیاء عثمان منشی مانند علی باجود و سخا در بزم نبی عالی شانی ستار عیوب مریدانی در کان ولایت سلطانی اے منبع فضل جود و سخا چوپائی نبی شد تاج سرس تاج ہم عالم شد قدمت اقتاب جہاں در پیش درد افتادا چو پیش شاہ قدا گرداد مسیح بمردہ روا دادی تو بدین محمد جا ہم عالم محیو دی گویا بر حسن و جمالت گشتا فدا در شرع بغایت پرکاری چالاک چو جعفر تیاری پر عرش معلا سیاری اے واقف راز اودنا از بس کے قتیل نفس خودم بیمار خجالت مند دلم شرمند سیارو منفعلم از فیض تو دارم چشم دوا موئی کے غلام نام تو شد موئی جو آپ کے نام کا غلام ہے موئی کے غلام نام تو شد دریوز اگر اکرام تو شد شد خواجہ ازا کے غلام تو شد دارت طلب تسلیم و رضا قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادریم نعرہ یا غوث اعظم ہمارے خواجہ کیا فرماتے ہیں موئی کے غلام نام تو شد موئی جو آپ کے نام کا غلام ہے دریوزہ گرے اکرام تو شد جو آپ کی بخشش اور آپ کی عطاؤں کا منگتا ہے سبحان اللہ شد خواجہ آزا کے غلام تو شد آپ کا نام لینے کی برکت سے خواجہ بن گیا اور آپ کی تسلیم و رضا کا طالب ہے موئی کے غلام نام تو شد دریوزہ گرے اکرام تو شد شد خواجہ آزا کے غلام تو شد دارد طلب تسلیم و رضا قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم بچپن سے میری ماں نے مجھ کو یہ سکھایا ہے بچپن سے میری ماں نے سکھایا ہے جب آئی کوئی مشکل جب آئی کوئی مشکل یا غوث پکارا ہے قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم سبحان اللہ سرکار رضا عرض کرتے ہیں غوث اعظم کی بارگاہ میں آہ یا غوثا یا غیثا یا امداد کن یا حیات الجود یا روح المنا امداد کن یا ولی الاولیاء ابن نبی الانبیاء اے کے پایت بر قاب اولیاء امداد کن
زنایا ہے زنایا کن زنایا فو زنا لئی سنایا غی سنایا غو سنا امداد کن اب مل کر پڑھیں گے امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادریم غوث اعظم میزنم قادریم یا غوث اعظم میزنم ایک بار بلایا تھا ہر بار بلائیں گے ایک بار بلایا تھا سارا مجمع مل کر شامل ہو جائے ایک بار بلایا تھا ہر بار بلائیں گے اس سال یقیناً ہمیں اس سال یقیناً ہمیں بغداد کو جائیں گے قادری اب نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادری اب نعرہ یا غوث اعظم میزنم دمزِ شیخ احمد رضا خاں خطبِ عالم میزنم اکبر بلایا تھا ہر بار بلائیں گے ایک بار بلایا تھا ہر بار بلائیں گے اس سال یقیناً ہمیں اس سال یقیناً ہمیں اسجد کے سنگ جائیں گے سبحان اللہ قادری ام نعرہ یا غوث اعظم میزنم انشاءاللہ تعالیٰ ایک بار بلایا تھا ہر بار بلائیں گے ایک بار بلایا تھا بلائیں گے اس سال یقیناً ہمیں اس سال یقیناً ہمیں اسجد کے سنگ جائیں گے قادری ام نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادری ام نعرہ یا غوث اعظم میزنم سبحان اللہ آخری دو شعر پیش کرتا ہوں پھر رفیق بھائی اور آپ جمیل قادری کا انداز محبت دیکھیے کیسی محبت اعلیٰ حضرت کی محبت نے غوث اعظم کی کیسی محبت عطا کر دی سبحان اللہ عرض کرتے ہیں غوث اعظم کی بارگاہ میں کب بلائیں اپنے در پر کب رخ انور دکھائیں کب بلائیں اپنے در پر کب رخ انور دکھائیں کب نکالیں دیکھو میرے دل کے ارماں غوث پاک کب نکالیں دیکھو میرے دل کے ارماں غوث پاک میری آنکھیں تیرا گنبد تیری چوکھٹ میرا سر میری آنکھیں تیرا گنبد تیری چوکھٹ میرا سر میرا لاشا اور ہو تیرا بیا غوث پاک قادری اب نعرہ یا غوث اعظم میزنم قادری اب نعرہ یا غوث اعظم میزنم دمزِ شیخ اختر رضا خاں خطبِ عالم میزنم دمزِ شیخ اختر رضا خاں خطبِ عالم میزنم سبحان اللہ